50 हाजी जा रही, उन तमाम की तरफ से एडवांस में बोला चला, माफ़ करें वास्ते अल्लाह के। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, इन्नल हम्दा वन निअमता लक वल मुल्क ला शरीक लक लब्बैक। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज ये काफ़िला जो उम्रा के लिए निकल रहा है, उम्रा जिसमें हर महीने में किया जाने वाले अमल को उम्रा के नाम से याद किया जाता है। अल्लाह के घर का तवाफ़ करना ये किस्मत वालों को ही मिलता है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जब काबतुल्लाह बना दिए तो अल्लाह ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि काबे की छत पर खड़े होकर मेरे बंदों को मेरे घर की तरफ बुला। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह के घर की छत के ऊपर खड़े हो गए और इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बुलाया, आओ अल्लाह के घर की तरफ, आओ मेरे अल्लाह के घर की तरफ आकर तवाफ़ करो, आओ मेरे अल्लाह के घर की तरफ। ऐलान कर दिए। बाद में देखे तो इधर उधर कोई एक आदमी भी नहीं है, अकेले। जब अल्लाह से इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तूने बोला, हुक्म दिया, बुलाओ, मैं बुला दिया, मगर सुनने वाले कोई भी नहीं है, क्या करूं? तो अल्लाह ने जवाब दिया, काम तेरा बुलाने का, तूने बुला दिया, अब मैं तेरी आवाज़ को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के सुल्बों तक पहुंचा दूंगा। जो भी लब्बैक कहेंगे वो मेरे घर की तरफ आएंगे। तो जिन्होंने भी लब्बैक कहा वो अल्लाह की घर की तरफ जा रहे हैं। उन तमाम के तमाम हाजियों को, हज करने वालों को, अब जो उम्रे को अल्लाह के घर को जा रहे हैं तो तवाफ़ करते करते अल्लाह की घर की तरफ नहीं देखना, बल्कि बराबर सामने नज़र रखना, इधर उधर नहीं देखना। कुछ भी गुम हो गया तो हो जाने दो, मगर तवाफ़ में, चूँकि तवाफ़ एक तरह का वाजिबुल अमल है, तो उस वास्ते जैसा नमाज में इधर उधर देखा नहीं जाता, तो तवाफ़ की हालत में भी अल्लाह के घर को देखने का हुक्म नहीं है। तो बस देखते रहना और तवाफ़ करते रहना। और अल्लाह के घर को देखते ही, अल्लाह के घर को देखते ही, जैसा माँ को बेटी देखते ही जैसा रोती है, अल्लाह के घर को देखते ही ये मेरे अल्लाह का घर है, ये मेरे अल्लाह का घर है, जो देखकर जो दिल से है दुआ निकलती है हमारी किस्मत पर। तो हम उस वक्त में जो भी दुआ करते हैं, सब फरिश्ते आमीन कहते हैं, सुना था, अल्लाह का घर आमीन कहता है, अल्लाह का घर आमीन कहता है। तो इसलिए इज़्ज़त के साथ, एहतराम के साथ, अदब के साथ तवाफ़ करो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार अक़दस में भी जाते हैं तो जाकर वहाँ सलाम करना, फ़कीर का जो अमल था वो अमल आप लोगों को बताता है। वो क्या है मालूम? सब जाकर अस्सलाम अलैका या रसूलल्लाह कहते हैं। फ़कीर जाकर कहा अस्सलाम अलैका या फ़ातिमा, अस्सलाम अलैका या हुसैन, अस्सलाम अलैका या अली, अस्सलाम अलैका या हसन। कहा। सामने वालों ने कहा कि यहाँ रसूल है, तो कहा कि जैसा मैं हुसैन कहते ही तुम मेरी तरफ तवज्जो हुआ, उसी तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी मेरी तरफ मुतवज्जा होते हैं। तो पूरे अरकान को तकलीफ़ अगर होती है उम्रे में, सफ़र में, तवाफ़ में, खाने में, सोने में, पीने में, बीमारी के एतबार से मदीने में अगर तकलीफ़ होती है तो समझ लो कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़र तुम पर है, इसलिए अल्लाह तुमको आज़मा रहा है। आज़माने के बाद में जैसा नोटिस बोर्ड पर रिज़ल्ट लिखा जाता है, उसी तरह हमारा उम्रा कबूल हो गया तो समझ लो कि बहुत बड़ी हमको सआदत मिलती है। अल्लाह से यही दुआ है कि जो भी ज़ायरीन जा रहे हैं उम्रे की नीयत से, अल्लाह उनके उम्रे को कबूल फरमाए, उनके दुआओं को कबूल फरमाए, और उन्होंने जिन जिन के हक़ में दुआ की है उनको भी कबूल फरमाए, और इज़्ज़त के साथ, एहतराम के साथ और सलामती के साथ जाए और जाकर फिर वापस आए। और जो भी दुआ करते हैं सबके हक़ में दुआ करो, जो जिनका इंतकाल हो गया है उनके हक़ में भी वहाँ दुआ करो। और उम्रा करने की खुसूसियत यह है कि जो हाज़रीन
زندہ ہیں ان کے نام سے عمرہ نہیں کر سکتے. جو زندہ ہیں ان کے نام سے عمرہ نہیں کر سکتے. جن کا انتقال ہو گیا ہے ان کے نام سے عمرہ کر سکتے ہیں. جو زندہ ہیں ان کے نام سے طواف کر سکتے ہیں. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. آج کا دن میں سمجھتا ہوں کہ بہت ہی ایک عید کا دن ہے. تقریباً چنپڑن سے، کرگاول سے، منڈیا سے اور بنور سے، میسور سے جملہ 54 حاجی جو ہے اس ناچیز حقیر کے ساتھ روانہ ہو رہے ہیں. بندہ تو قابل نہیں ہے، پھر بھی اللہ تعالیٰ نے قابل سمجھ کر جو ہے ان تمام کی ذمہ داری میرے سر رکھی ہے. کوشش کرتا ہوں کہ تقریباً 8 سالوں سے جو ہے حاجیوں کو بلا لے کر جانا، ان کی خدمت کرنا میرا اہم ایک منصب بن گیا ہے. اچھی سے اچھی خدمت کرنا. لوگوں نے یہاں تک کہا کہ جانا تو امجد بھائی کے ساتھ جاؤ، انہوں بہتر خدمت کرتی ہیں، اچھی دیکھ بھال کرتی ہیں، اچھی دیکھ رکھ کرتی. یہاں تک جو ہے لوگوں کے نظریے ہی اللہ تعالیٰ ان کے نظریوں پر میں کھرے اترنے کی پوری کوشش کرتا ہوں. اور کوشش یہ کرتا ہوں کہ ہمارے اپنے بزرگان دین کے طریقے سے ان کو لے جا کر طواف کعبہ کراؤں، پھر اس کے بعد صفا مروہ کی صحیح کراؤں. ان کے عمرے کے جتنے بھی ارکان ہیں صحیح ان کے ارکان ہو، ان کی عبادت کو صحیح ہو. باری تعالیٰ یہ تقریباً جو ہے میں تقریباً 8 سال سے یہ کام کرتا چلا رہا ہوں. کئی ہزار حاجی جو ہے بندے کی طرف سے جو ہے روانہ ہوئے ہیں اور آج بھی روانہ ہو رہی. بندہ تو ناقابل ہے، بس اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ آج یہ جو لوگوں کا قافلہ جو میرے ساتھ جا رہا ہے، اے باری تعالیٰ یہ ڈائریکٹ فلائٹ ہے. انشاءاللہ بنگلور میں احرام بنیں گے اور صبح سویرے مافی کی صبح سویرے 4:30 بجے انشاءاللہ اللہ چاہا تو جدہ میں ہوں گے. اور پہنچتے تقریباً جو ہے ناشتہ کرنے کے بعد صبح سویرے عمرہ کرنے کے لیے چلے جائیں گے. پھر انشاءاللہ یہ ہماری ترتیب ہے. اللہ تعالیٰ جو ہے اس ترتیب کو کامیاب بنائے اور تمام حاجیوں کو بحفاظت سے جا کر بحفاظت سے آنے کی توفیق عطا فرمائے. اے پاک پروردگار سب کے اللہ عمرے کو قبول فرما، سب کے ارکان میں آسانی عطا فرما. اے پاک پروردگار سب کو اے باری تعالیٰ تیری حفظ و امان میں رکھ. اے باری تعالیٰ تیری حفظ و امان میں رکھ. وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین. دربار رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ پہنچیں تو تمام کی جانب سے سلام عرض کریں. اللہ کے گھر کو جب دیکھیں تو تمام کے حق میں دعا مانگیں، اپنے گھر والوں کے لیے، خاندان قبیلہ والوں کے لیے، قوم و ملت کے لیے، سب کے لیے جو ہے ایمان کی سلامتی کی دعا مانگیں. اللہ تعالیٰ سے یہ ناچیز دعا ہے کہ باری تعالیٰ ہم سب کو باری تعالیٰ زندہ زندہ ہیں تو مرنے سے پہلے تو اللہ تیرا گھر دکھا. اللہ تیرے گھر کو دیکھنا چاہتے ہیں. یہ آنے والوں میں اے باری تعالیٰ کون کی بیڑیاں بننے والے ہیں، کون کی چیلے دال کو پیسے جمانے والے ہیں، کون کی کلی مزدوری کو پیسے جمانے والے ہیں. اے باری تعالیٰ ایسے جو ہے لوگ جو ہے اس قافلے میں جو ہے جا رہے ہیں. کسی کو اللہ نے توفیق دیا ہے وہ لوگ بھی آئے ہیں، اور جس کو اللہ نے جو ہے آزمائش کی ہے وہ لوگ بھی آ رہے ہیں. اور تمام جو حاجی ہمارے ساتھ جو جا رہے ہیں 54 حاجی 50 حاجی جا رہے ہیں، ان تمام کی طرف سے ایڈوانس میں بولا چلا معاف کریں واسطے اللہ کے. انشاءاللہ کل فون جو ہے شاید ابھی عمرہ کرنے کے بعد جو ہے فون آن ہوگا. جب تک جو عمرہ نہیں ہوتا اب گھر والے بھی جو ہے پریشان مت ہو کہ فون نہیں آیا کیا کی نہیں آیا. کچھ بھی کیا بھی نہیں ہے، اللہ کے گھر کو تمہیں بھیج رہی. عمرہ ہونے کے بعد ہی روم میں آ کر وائی فائی کنیکٹ کر تم نہ کال کرتی. باری تعالیٰ ہمارے سب کے عمرے کو قبول فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. لا الہ الا اللہ اللہ الہنا القرآن والمہدی امامنا اللہ تو ہے لا الہ الا بندگی میں. السلام علیکم. سلام سے پڑھ کے جس نے بے کسوں کی دستگیر کی سلام سے پڑھ کے جس نے بادشاہی میں فخر کی ہاں فخر کی سلام سے پڑھ سلام
اس پر کہ جس کے گھر میں چاندی تھی نہ سونا تھا، سلام اس پر کہ جس کے گھر میں چاندی تھی نہ سونا تھا، سلام اس پر کہ ٹوٹا بوریا جس کا بچھونا تھا، ہاں بچھونا تھا، سلام اس پر، سلام اس پر کہ سچائی کی خاطر دکھ اٹھاتا تھا۔